الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. آج کی تراوی میں 21واں پارہ پڑھا گیا، جو سورة العنکبوت کے آخری نصف حصے پر، اور تین مکمل سورتیں، سورة الروم، سورة لقمان اور سورة السجدہ، اور پھر آخری میں سورة الاحزاب کے ابتدائی نصف حصے پر مشتمل ہے یہ پارہ. درس کے لیے میں نے سورة الاحزاب کی آیتوں کا انتخاب کیا ہے، جو ہم نے آج کی تراوی کی بالکل آخری رکعت میں سنی تھی. اللہ تعالیٰ نے ان دو آیتوں میں، جو کہ ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر ازواج مطہرات کے سلسلے میں ایک بات کا حکم دیا ہے. یہ یوں کہیے کہ ان دو آیتوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی زندگی کا ایک کٹھن مرحلہ، ایک مشکل مرحلہ جو ایک مہینے کے لیے آیا، اس کا تذکرہ فرمایا. پہلے آیتوں کا ترجمہ سن لیجئے، پھر اس کے بعد پس منظر کیا تھا. اللہ نے کہا یا ایوہ النبی قل لازواجک، اے پیغمبر آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے، ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا. کہ اگر تم دنیا اور دنیا کی رونق چاہتی ہو، آؤ میں تمہیں کچھ مال دے دوں گا اور اچھے طریقے سے تم سب کچھ چھوڑ دوں گا. وَإِن كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ، اور اگر تمہارا ارادہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت اور آخرت کے گھر کی چاہت یہ اگر ہے، تو سن لو، فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا، کہ اللہ تعالیٰ نے تم میں سے اچھائی کرنے والیوں کے لیے اجر عظیم تیار کر رکھا. یہ آیت کا سمجھئے کہ آیت کی ترجمہ نہیں تھی. اصل ہوا یہ تھا کہ مدنی دور میں، مدنی زندگی میں مسلمانوں کی مالی حالت مکی زندگی کے مقابلے میں کچھ بہتر ہوئی. مکہ میں غربت ہی غربت، بالکل ناداری، ایک ایک وقت کے کھانے کے لیے ترستے تھے. مکہ میں یہ صورتحال تھی، لیکن جب ہجرت کر کے مدینہ آئے تو مدینہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ ایسے اسباب فراہم کیے کہ مسلمانوں کی مالی پوزیشن، معاشی حیثیت اچھی ہوئی. کچھ جب اچھی ہوئی تو اس کا اثر انصار اور مہاجرین کی عورتوں کی زندگی میں ذرا دکھنے لگا. وہ ذرا اچھا پہننے لگیں، اچھا اوڑھنے لگیں، ذرا اچھا کھانے لگیں. یہ دیکھ کر پیارے نبی کی جو بیویاں تھیں، ازواج مطہرات، انہوں نے جب دیکھا کہ اور ساری خواتین ذرا ان کا زندگی کا معیار بہتر ہو رہا ہے، اچھا پہننے لگی ہیں، تو ازواج مطہرات کے دل میں بھی ایک ارمان پیدا ہوئی، ایک خواہش پیدا ہوئی کہ کیوں نہ ہم بھی اپنے معیار زندگی کو بہتر بنائیں. تو ساری بیویوں نے مل کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ڈیمانڈ کیا، ایک مطالبہ کیا، ساری ازواج مطہرات نے مل کر.
حضرت عائشة، حضرت صفية، حضرت أم سلمة، حضرت أم حبيبة، حضرت زينب، سب رضی اللہ عنہ نجم، سب نے مل کر یہ مطالبہ کیا اور یہ ڈیمانڈ کیا پیارے نبی سے کہ آپ ماہانہ جتنا ہمیں دے رہے ہیں ذرا اس سے زیادہ دیجیے ہم کو. یہ ڈیمانڈ فی نفسی ہی کوئی غلط نہیں تھا، کوئی غلط بات نہیں تھی، لیکن یہ عام عورتیں نہیں تھیں، یہ نبی کی بیویاں تھیں. ان کا مقام بہت بلند، ان کا درجہ بہت بلند، ان کا رتبہ بہت بلند. ایک عام مومن عورت کی حیثیت سے دیکھو تو یہ ڈیمانڈ غلط نہیں، لیکن نبی کی بیوی کی حیثیت سے دیکھو تو یہ ڈیمانڈ صحیح نہیں تھا. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت سے وہ معیار زندگی مانگ کر لیا تھا، وحی الہی نے آپ کو اختیار دیا تھا، آپ چاہیں تو احد کا پہاڑ آپ کے لیے سونے کا بنا دیں. پیارے نبی جو معیار زندگی غربت کا اپنائے ہوئے تھے، یہ آپ نے اپنے رب سے مانگ کر لیا تھا، مانگ کر، اللہ اتنی روزی دے کہ بس ضرورت پوری ہو، بس اس سے زیادہ نہیں. تو نبی کی بیویاں ہونے کی حیثیت سے یہ ڈیمانڈ اتنا زیادہ صحیح نہیں تھا، گرچہ ایک عام مومن عورت کے نقطہ نظر سے دیکھو تو صحیح تھا. پیارے نبی کو یہ مطالبہ اچھا نہیں لگا، آپ ناراض ہو گئے، تمام ازواج مطہرات سے ناراض ہو گئے، قسم کھا لی آپ نے ترک تعلقات کی. ایک مہینہ آپ اس درمیان ازواج مطہرات سے دور ہو گئے، ایک مہینہ پورا. یہاں تک کہ مدینے میں یہ افواہ مشہور ہو گئی کہ شاید پیارے نبی نے اپنی ساری بیویوں کو طلاق دے دی ہے. بعد میں کسی کو ہمت نہیں تھی، ہمت نہیں ہو رہی تھی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ انہوں نے کہا کہ میں معلوم کرتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور پوچھنے کی جرت کی تو آپ نے بتایا کہ نہیں، میں نے طلاق تو نہیں دی ہے، طلاق نہیں دیا. تو ایک مہینہ آپ دور رہے ازواج مطہرات سے، اپنی ناراضگی کا اظہار کیا آپ نے، یہ مطالبہ، یہ ڈیمانڈ تمہارا صحیح نہیں تھا. ایک مہینہ گزرنے کے بعد آسمان سے آیتیں نازل ہوئی، جو آیتیں ابھی پڑھ کر میں نے ترجمہ کیا ہے. ان آیتوں میں کہا گیا، اے پیغمبر اپنی تمام بیویوں سے کہیں یا تو دنیا اختیار کرو یا تو آخرت اختیار کرو. اگر دنیا چاہیے، دنیا کی رونق چاہیے، اچھا معیار زندگی چاہیے، آؤ، ابھی میں تم سب کو نواز دیتا ہوں اور دے کر تم سب کو چھوڑ دیتا ہوں، میرے ساتھ آگے بڑھنے کے لائق نہیں اگر دنیا چاہیے تو. لیکن اگر اللہ چاہیے، اللہ کا رسول چاہیے، آخرت کا گھر چاہیے، آخرت کی نعمتیں چاہیے، تو پیغمبر جس معیار زندگی پہ تمہیں رکھے ہیں اس پہ تمہیں صبر کرنا پڑے گا. یہ آیت اس میں اختیار دیا گیا، اسی لیے اس کو اہل علم علماء آیت التخیر کہتے ہیں. آیت التخیر وہ آیت جس میں امہات المومنین کو اختیار دیا گیا، چوائس دیا گیا کہ دنیا چاہیے یا آخرت چاہیے، اپنا لو. یہ آیتیں جب نازل ہوئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، نو بیویاں تھیں اس وقت آپ کی رضی اللہ عنہن جمیعات، ایک ایک کو بلایا، ایک ایک کو فردن فردن بلایا اور ایک ایک کے سامنے اللہ کا یہ حکم سنایا. سب سے پہلے آپ نے حضرت عائشہ کو بلایا رضی اللہ عنہ، بلا کے کہا کہ عائشہ دیکھو، اللہ تعالی نے اس معاملے میں جو ایک مہینے سے چل رہا ہے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، دیکھو فیصلہ کرو، دنیا چاہیے یا آخرت. دنیا چاہیے میں دے دوں گا اور چھوڑ دوں گا، آخرت چاہیے، اللہ اور اس کو رسول چاہیے، تو پھر جس میں یار زندگی پہ میں رکھا ہوں اس پہ صبر کرنا پڑے گا. عائشہ جاؤ فیصلہ لو، لیکن یاد رکھو خود فیصلہ مت لو، اپنے والدین سے مشورہ ضرور کرنا، اپنے والدین سے مشورہ کر کے فیصلہ کر کے آؤ. حضرت عائشہ نے کہا، اللہ کے نبی
آپ کے ساتھ رہنے نہ رہنے کے سلسلے میں مشورے کی ضرورت ہے. میں ابھی کہتی ہوں کہ مجھے اللہ اور اس کا رسول چاہیے اور آخرت کا گھر چاہیے. بنا مشورے کے کہتی ہوں مجھے اللہ چاہیے، اس کا رسول چاہیے، آخرت چاہیے. اللہ اکبر. بعد میں آپ نے اور ازواج مطہرات کو بلایا، سبوں کا ایک ہی جواب تھا، جو جواب کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے دیا، ساری ازواج مطہرات نے ایک زبان ہو کے وہی کہا، اے اللہ کے نبی جس میں یار زندگی پہ آپ رکھیں منظور ہے، جو آپ کھلائیں منظور ہے، جو آپ پلائیں منظور ہے، جو آپ پہنائیں منظور ہے، ہمیں اللہ چاہیے، اللہ کے رسول چاہیے اور آخرت کا گھر چاہیے. اللہ اکبر. اس طرح یہ آزمائش ختم ہوئی. کیا معلوم ہوا؟ پہلی بات تو یہ معلوم ہوتی ہے ازواج مطہرات یہ بھی انسان تھیں، انسان تھیں، بشر تھیں، اور انسان ہونے کے ناطے کبھی کبھار وہ بشری تقاضے غالب آ جاتے تھے، لیکن یہ بہت جلد بہت جلد اپنے مقام اور مرتبے کے تقاضوں کو پہچان لیا کرتی تھی. جہاں بھی بشری تقاضا غالب آتا وقتی طور پہ رہتا، لیکن بہت جلد اپنے مقام اور مرتبے کے تقاضوں کو پہچان کر وہ اس کے مطابق چلنے لگتی تھی. اور واللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ دین کی جو ذمہ داری 23 سال میں پورے عرب اور دنیا کے گوشے گوشے تک جو آپ نے اسلام کی امانت کو پہنچایا، اس میں ازواج مطہرات کا بھی بڑا کردار ہے. یاد رکھو، جیسے ہم کئی دروس میں بتائے، کسی بھی آدمی کو جو کسی مشن والا ہو، اگر گھر سے مدد نہ ملے، گھر والی سے مدد نہ ملے، بیوی سے مدد نہ ملے، وہ اپنے مشن میں کامیاب نہیں ہو سکتا، سکسس نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ سکون نہیں اس کی زندگی. جب سکون نہیں تو وہ اپنے مشن میں کامیاب نہیں ہو سکتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین حق کو لے کر آئے اور دین کی تبلیغ کی اتنی بڑی ذمہ داری آپ نے ادا کی، اس میں یقیناً امہات المومنین کی قربانیوں کا بڑا عمل دخل تھا. پیارے نبی کے ساتھ ازواج مطہرات نے اللہ اکبر کتنی قربانیاں دیں، کتنی قربانیاں. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کبھی کبھی تو ایسا ہوتا تھا 3-3 چاند ہم دیکھ لیتے اور گھر میں چولہا نہیں چلتا تھا. 3 چاند کا مطلب کیا؟ 3 مہینوں کا چاند. رمضان یعنی فرض کرو ربیع الاول کا چاند دیکھے، ربیع الثانی کا چاند دیکھے، جمادی الاولی کا چاند دیکھے، کم سے کم 2 مہینے. 3 چاند دیکھنے کے لیے کم سے کم 2 مہینے لگتے ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہیں 3-3 چاند ہم دیکھتے اور گھر میں، نبی کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. تو سائل نے پوچھا کہ مائی، جب چولہا نہیں جلتا تھا تو گزر بسر کیسے ہوتا تھا؟ کہا علی الاسودین، علی الاسودین الماء والتمر. کہا کہ بس جب چولہا نہیں جلتا تھا تو 2 چیزوں پہ ہمارا گزارا ہو جاتا تھا، ایک کھجور اور پانی. بس کھجور کھا لیا کرتے تھے اور پانی پی لیا. عربوں کو اللہ نے کھجور کی نعمت سے نواز دیا ہے، اور کھجور میں جو وٹامنس اللہ نے رکھے ہیں، جو طاقت اللہ نے رکھی ہے، جو غذائیت اللہ نے رکھی ہے. تو حضرت عائشہ نے کہا مہینے مہینے ہمارے صرف کھجور اور پانی پہ گزر جایا کرتے تھے. قربان جائیے ان خواتین پر، اسی لیے وہ ازواج مطہرات ہیں، اسی لیے وہ امہات المومنین ہیں. قیامت تک آنے والے اہل ایمان کی مائیں ہیں یہ. ان کی قربانیوں کا بڑا عمل دخل ہے اسلام کی نعمت جو آج ہم تک پہنچی ہے. وہی ایک بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے اس سے کہ عورت کے اندر ذرا پہننے اوڑھنے بننے سنورنے کی خواہش یہ فطری ہے. ازواج مطہرات پہ بھی یہ خواہش کبھی غالب آئی تو اس کا مطلب یہ ہے جو مرد حضرات ہیں ان کو اپنی بیویوں، ماؤں، بہنوں کے جو نیک جذبات ہیں اور جائز خواہشات ہیں ان کا لحاظ رکھنا ہے. آپ سادگی پسند ہیں تو آپ بیوی پہ پریشر مت ڈالو، میری طرح تم بھی سادہ رہو. اس کی کچھ پہننے اوڑھنے کی خواہش ہوگی تو اللہ نے اگر آپ کو طاقت دی ہے تو وہ خواہش ضرور پوری کرنے کی کوشش کرو. اللہ نے
یہ فطری جذبہ عورتوں کے اندر رکھا ہے. دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو, ہم سبھی سننے والوں کو, اور خاص کر ہماری ماؤں بہنوں کو امہات المومنین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.